अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर में जो एहतजाज हो रहा है उसके पीछे भारत है, ताने बाने भारत से मिलते हैं, हमारे पास नाकाबिले तर्दीद सबूत मौजूद हैं। और जनाब ये सोशल मीडिया के ऊपर देखे ना प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। नाज़रीन, मेरी दरखास्त अता तारड़ साहब से एक ही है कि भाई प्रावा ये हाथ जुड़े नहीं ना फुदुल आवाम को, यार खुदा का खौफ कर, खुदा का ये हाथ जुड़े। पाकिस्तान ये मुल्क क़यामत तक कायम रहने के लिए बना है। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो सिचुएशन डेवलप हुई है भाई, उस पर आप सियासतदान सारे मिलकर बैठकर उसका कोई ना कोई नेगोशिएट करके डिस्कशंस करके एक स्टेप पीछे आकर कोई ना कोई हाल या कोई ना कोई उसका सोल्यूशन निकाले। और जिस भारत के बारे में नाज़रीन कह रहे हैं कि भारत प्रोपेगेंडा कर रहा है, भारत इंज कर रहा है, उंज कर रहा है, 4 दिन पहले हमने मंजा ठोका था मोदी का। राफेल और राफेल नाज़रीन जो उसके गिरे थे, वो राफेल अभी तक उसके गिरे ही हुए हैं, उसका राफेल खड़े नहीं हुए नाज़रीन दोबारा से। और अभी तक राफेल के उस जोम से उस ट्रोमा से नाज़रीन बाहर नहीं आ पाया। उसके बाद इंडिया कोलैप्स कर गया, पूरा इंटरनली नाज़रीन डिवाइड नजर आ रहा है, बिल्कुल कोलैप्स कर गया। आज से हफ्ता पहले नाज़रीन हमने तीसरी आलमी जंग को अवॉइड करवाने के लिए डिप्लोमेटिक एक्सीलेंस अचीव की। जेडी वेंस इस्लामाबाद के अंदर घूम रहा था, तारड़ साहब आज जुड़े ने सर, ये ब्राहिम इन चीजों से निकलें प्लीज। इस मुल्क को लेट दिस कंट्री काम करे एक नॉर्मल मुल्क की तरह, एक नॉर्मल फंक्शनिंग मुल्क की तरह इस मुल्क को बराए मेहरबानी चलने दें, जहां पर प्रोटेस्ट भी हो, जहां पर गुस्सा भी हो, जहां पर मोहब्बत भी हो, जहां पर गले भी लगे, जहां पर सख्त बात बर्दाश्त भी हो, जहां पर बैठकर नेगोशिएशंस भी हो, जहां पर डिस्कशंस भी हो, जहां पर गले भी लगाएं, जहां से वे फॉरवर्ड भी हो। हम क्यों एक एक चीज के अंदर नाज़रीन ट्रैप हो जाते हैं? हम क्यों एक एक चीज के अंदर फंस जाते हैं? बराए मेहरबानी इस बात को अंडरस्टैंड करें। आज़ाद कश्मीर में हम देख रहे हैं कि लोग मोबिलाइज हैं, वहां पर प्रोटेस्ट है, वहां पर इलेक्शंस होने हैं, वहां पर एक डेमोक्रेटिक एक्टिविटी ने होनी है। लिहाजा सबको मिलकर नाज़रीन एक रोल प्ले करना चाहिए, सिचुएशन डिफ्यूज हो और एक सोल्यूशन की तरफ जाए, ना कि हम हर चीज में इस चीज को फ्यूल करें। तो समझ से नाज़रीन बाहर अल्लाह करे एक बेटर सेंस प्रिवेल करे। बात ध्यान में रखिए, मुल्क क़यामत तक कायम रहेगा, कश्मीरी क़यामत तक कायम रहेंगे, हम आगे बढ़ेंगे, हम बेहतर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के साथ आगे जाएंगे। हमने तरक्की करनी है, हमने प्रोग्रेस करनी है। लेकिन आज तक नाज़रीन इंडिया को सेका लगाने के बाद भी मैं ये समझ से कासिर हूं, और जी वो नहीं जी इंडिया प्रोपेगेंडा क्या कर लेगा, इंडिया प्रोपेगेंडा करके क्या कर सकते हैं? ओ इंटरनली नाज़रीन इतने खौफनाक हद तक डिवाइड है। बल्कि मैं चंद खबरें आपके सामने रखूंगा, वो बड़ी संजीदा नौयत के सवाल उठने शुरू हो गए नाज़रीन मोदी की फैशिज्म के ऊपर। वहां पर जो खौफनाक किस्म का डिवीजन आ चुका है, उसके ऊपर संजीदा सवाल उठ रहे हैं। और यहां पर नाज़रीन बस चलाएं, आई होप सो बेटर सेंस प्रिवेल करे और ये सिचुएशन नाज़रीन डिफ्यूज हो। अब नाज़रीन आगे बढ़ते हैं, और पहली तो खबर यह है कि भाई अमेरिका अचानक से भाग गया। अमेरिका अचानक से 13 दिनों तक कंसेक्टिव ईरान के ऊपर बमबारी करने के बाद अमेरिका साइड पर जाकर खामोशी से बैठ गया। यानी किसी ने नहीं कहा कि भाई लड़ाई ना कर, ट्रंप को पकड़कर यहां से पासली उस साइड पर लेकर गया कि थैले तू थोड़ा सा सब्र कर, तू थोड़ा बीपी शिपी डाउन कर, इसे कोई पानी पिलाओ, इसे कोई रूह अफ़ज़ा पिलाओ, इसे कोई शरबत पिलाओ, ये इसे साइड पर करो। ऐसा नहीं, खुद ही जाकर ना दिन पत्थर के ऊपर ट्रंप साइड पर बैठ गया और पत्थर के ऊपर ऐसा बैठा हुआ है। अब ये क्यों बैठा हुआ है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अब ये इसलिए बैठा हुआ है क्या कि कोई नेगोशिएशंस का रास्ता निकला है, या फिर इसलिए बैठा हुआ है कि कहानी कोई और है? सीबीएस रिपोर्ट कर रहा है, अमेरिकन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, अमेरिका के अहम तीन ऑफिशियल्स को कोट करके रिपोर्ट कर रहा है कि भाई अमेरिका के पास हथियार खौफनाक हद तक खत्म हो गए। 13 दिनों के अंदर और गुज़श्ता 5 माह में अमेरिका ने इतनी बमबारी ईरान के ऊपर की है कि उनके पास जो स्टॉक पाइल था और उनकी जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो उसको मीट ही नहीं कर पा रही। यानी जितना मिसाइल्स का, इंटरसेप्टर्स का जखीरा था वो तेजी के साथ डिप्लीट कर रहा है, और इतनी तेजी के साथ डिप्लीट कर रहा है कि अमेरिकन ऑफिशियल ये कह रहे हैं कि अगर इस वक्त हमारे ऊपर चाइना अटैक कर दिया, हमला कर दिया, हम इस पोजीशन में ही नहीं है कि उनके सामने खड़े हो सके या किसी भी तरह का डिफेंस दे सके। हम इस पोजीशन में नहीं है। तो वो कह रहे हैं कि थैला एक तो $37 अरब डुबो गया, दुनिया की इकोनॉमी डुबो गया, और फिर वो कह रहे हैं कि थैला इसके ऊपर जनाब जाकर अमेरिका की साख की तो बर्बादी खैर चंद चढ़ाई गया, लेकिन साथ साथ वो कह रहे हैं हथियार खत्म करवा गया ये बंदा। तो क्या है नाज़रीन, ट्रंप इस चीज की वजह से जाकर, बल्कि मैं आपके सामने रख देता हूं, ये सीबीएस रिपोर्ट कर रहा है कि तकरीबन गुज़श्ता बड़े मुख्तसर टाइम में स्टॉक पाइल ऑफ थर्ड जो इंटरसेप्टर्स हैं, एंटी मिसाइल सिस्टम है, और पैट्रियट एंटी मिसाइल इंटरसेप्टर्स, और फिर जो लॉन्ग रेंज मिसाइल्स हैं, इनकी तादाद में खासी कमी आई है। 1200 के करीब जो पैट्रियट मिसाइल इंटरसेप्टर्स हैं जो कि इंटरसेप्ट करते हैं मिसाइलों को। चूंकि देखें अमेरिका को सिर्फ अपने आप को डिफेंड नहीं करना था, पूरे मशरक वस्ता को बचाना था। यानी अपने तमाम तर वो जिन्हें जाकर लारे लगाकर आया हुआ था कि मैं तुम लोगों को सिक्योरिटी दूंगा, वो पाकिस्तान से कह रहे कि मैं सिक्योरिटी दो, उन सब की सिक्योरिटी के लिए अमेरिका ने इकदाम कर रहे थे। तो 1200 के करीब नाज़रीन पैट्रियट एंटी मिसाइल इंटरसेप्टर्स ये उड़ गए, ये खत्म हो गए हैं,
اور ایک جو پیٹریوٹ یہ انٹرسپٹر ہے ناظرین اس کی جو کاسٹ ہے وہ ہے $4 ملین. تو 1200 ناظرین پھونک دیے ٹرمپ نے, اور 1200 پھونکنے کے بعد 5 مہینے ایکٹیو وار کے بعد 13 دنوں تک جنگ لڑنے کے بعد حاصل ڈونلڈ جے ٹرمپ کا یہ ہے کہ وہ پتھر کے اوپر ناظرین بیٹھا ہوا ہے اور ہاتھ ایسے کر کے بیٹھا ہوا ہے جیسے کوئی گھر میں مر گیا ہے. یہ پوزیشن ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ کی ہوئی ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفنس انڈسٹری سینگ, سی بی ایس رپورٹ کر رہا ہے کہ وی کین ناٹ پیس اپ ود دا تھنگز جو کہ ہیپن ہو رہی ہیں, کہ ڈیفنس انڈسٹری جو کہ امریکہ کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم پیس اپ ہی نہیں کر سکتے اتنی تیزی کے ساتھ دوبارہ سے یہ ساری چیزیں بنائیں. ایران کے بارے میں کیا رپورٹ ہو رہا ہے کہ بھائی ان کے بارے میں تو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ان کے پاس میزائلوں کا کتنا ذخیرہ موجود ہے, ابھی تک کتنا ذخیرہ انڈر گراؤنڈ موجود ہے. اور پھر جو ان کی جو پروڈکشن زون ہے یا جو پروڈکشن یونٹس ہیں انڈر گراؤنڈ, جو زمین کے نیچے, جو چٹانوں کے نیچے, جو پہاڑوں کے نیچے, پتھروں کے نیچے ہیں, ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ تتا میزائل بنتا ہے اور آ کر آپریشنل ہو جاتا ہے. یعنی ادھر سے وہ ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا ہوتا تو آ کر وہ مشرق وسطیٰ میں چم لگانا شروع کر دیتا ہے. تو ٹرمپ ناظرین 13 دنوں کے بعد 2 دن ہو گئے خاموش ہوا ہے. اسی دوران ایک بڑی پازیٹیو اور انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ یس ایران کے آفیشلز کا اور پاکستان کے آفیشلز کا کانٹیکٹ ہوا ہے, رابطہ ہوا ہے, اور obviously ناظرین اس وقت فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب یہ ساری نیگوسیشنز کروا رہے ہیں, تو لہذا ایک کانٹیکٹ ہوا ہے اور ایران نے کنوے کیا ہے کہ یس وی آر ریڈی ٹو ٹاک, ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن وہی والا MOU جو اسلام آباد ایگریمنٹ تھا جو پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا اسی پر بات چیت ہوگی. اس میں سب سے پہلے بات ہوگی آبنہ ہرمز کے اوپر, اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر, اور آبنہ ہرمز کے اوپر بھی بات کیا ہوگی. ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہم کوئی اور روٹ یہاں سے بننے نہیں دیں گے, ہم کوئی اور راستہ یہاں سے نہیں بننے دیں گے. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں فروزن ایسٹس $100 بلین جو ایران کی فریز کیے ہوئے امریکہ نے اور امریکہ کے مختلف اتحادیوں نے, وہ سارے ریلیز کیے جائیں. اور تیسرے نمبر پر آ کر ہم نیوکلیئر کے اوپر کو بات چیت کریں گے, یا نیوکلیئر کے حوالے سے ہم دیکھیں گے کدھر جانا اور کدھر نہیں جانا. تو یہ ناظرین 3 چیزیں باقاعدہ سے کنوے کر دی گئی ہیں, اور وہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اسلام آباد کے اندر, جنیوا میں, دوحہ میں, کہیں پر بھی آپ کہیں گے ہم آئیں گے اور نیگوشیٹ کریں گے اور بات چیت کریں گے, ہم امریکہ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. تو تھیلا ناظرین ایک دفعہ پھر کس منہ کے ساتھ آئے گا اور آ کر ان کے ساتھ بات چیت کرے گا. اگین 13 دنوں کی کنزیکٹیو بمبنگ ہے. دوسری طرف ناظرین جو یوکرین ہے انہوں نے ایک ایرانی شپ پر اٹیک کیا ہے اور ایک سیلر کی جان چلی گئی ہے, اور وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ جناب یہ رشین ہتھیار جا رہے تھے, اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ایسا تو نہیں ہے, لیکن بہرحال ہم اسے جواب دیں گے اور یہ چیزیں بھی انآنسرڈ نہیں رہیں گی. تو وہاں پر ایک اور محاذ ہے ناظرین جو کہ کھل رہا ہے بنیادی طور پر. مشرق وسطیٰ سے دوسری خبر ناظرین یہ ہے کہ پروین سوانی صاحب یہ کہتے ہیں, جو انڈین ڈیفنس انالسٹ ہیں, کہ پاکستان کے ساتھ جو سعودی عربیہ کا اور جو کویت کا ڈیفنس کا معاہدہ ہوا ہے, پاکستان از بیکمنگ اے سیکورٹی اینکر فار دا انٹائر گلف کنٹریز. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں مڈل ایسٹ کے لیے اگر کوئی سیکورٹی کو یا کوئی اسٹیبلائزر ہے سیکورٹی وائز تو وہ صرف اور صرف پاکستان ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ویکیوم کریٹ ہوا ہے. ایران نے جب امریکن ہیجمونی کو چیلنج کیا, امریکن سیکورٹی کے سسٹم کو, نظام کو چیلنج کیا, تو ان کے پاس اور کوئی الٹرنیٹ یا کوئی بھی انہیں راستہ نظر نہیں آیا. انہیں صرف چونکہ پاکستان ایک اسلامک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے تو انہیں پاکستان نظر آیا, لہذا یہ پاکستان کے پیچھے بھائی تیل لے لے, یہ لے لے, وہ لے لے, ہمیں سیکیور, ہمیں کوئی تحفظ دے دو. یعنی شیخ کہتا ہے کہ میں رات کو سو نہیں پاتا, میں کوئی سیکیورٹی دو, گولی چھوڑی دو تاکہ میں رات کو سوؤں. یہ گلف, یعنی یہ ہمارے ناظرین انٹرنیشنل اس وقت پوسٹنگ ہے, اندرونی کھاتے اکانومی فیل ہوگی, برباد ہوگی, وہ ایک الگ ٹاپک ہے, اس پر بات چیت کریں گے. لیکن ایسے ٹائم میں ناظرین عطا طاہر صاحب اگر کریں, وہ جو انڈیا جو پروپیگنڈا کر رہا ہے وہ ٹویٹ کروا رہا ہے, پوسٹیں کروا رہا ہے. اس کے بعد ناظرین خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ سعودی عربیہ اور کویت کے بعد قطر ول بی دا تھرڈ کنٹری جو پاکستان سے ریکویسٹ کرے گی کہ بھائی ہمیں شاید معاہدہ ہوگا, ایک ڈیفنس معاہدہ آنے والے ٹائم میں یا چند دنوں میں, اگلے کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے. ناظرین دوسری جانب جو انڈیا کے اندر ڈیولپمنٹ ہے, محمد جنید نامی ایک نوجوان مسلمان لڑکا نام ہے. اوبیسلی آپ انڈین یوتھ کو اس کے بارے میں نہیں بات کر سکتے چونکہ وہ بڑے خوبصورت لوگ ہیں, انہوں نے بڑی خوبصورت ایک بڑی منظم ریزسٹنس کی ہے, اور وہ بڑا ان کا ریشنل انڈرسٹینڈنگ, ایک بیہیویئر, ایک بڑا وہاں پر نظر آ رہا تھا کہ بڑا وہ ایک بڑے اچھے طریقے سے, مسلمان ہو, ہندو ہو, عیسائی ہو یا سکھ ہو, کوئی بھی ہو, وہ ڈفرینس نظر ہی نہیں آ رہا تھا انڈین یوتھ میں. لیکن محمد جنید ناظرین جو وہاں پر پروٹیسٹرز کو کھانا کھلا رہے تھے, محمد جنید کیا کہہ رہے ہیں کہ جو ہی معاہدہ ہو جاتا ہے یا استعفیٰ آ جاتا ہے, میں پروٹیسٹ سے باہر نکلتا ہوں, میرے ابے کو بھی اٹھا لیا گیا ہے اور دہلی پولیس مجھے بھی اٹھا کر لے کر گئی ہے اور مجھے ہیومیلیٹ کیا, مجھے دھمکیاں دی ہیں. یہ معاملہ اگین انڈیا کے اندر ناظرین زور پکڑ رہا ہے, اور آپ کو بتایا تھا اس سے پہلے میں نے. اچھا کچھ ایک ویڈیوز بھی ایسی آ رہی ہیں کہ جہاں پر واقعتاً ناظرین کچھ ایسے لوگ ہیں موجود ہیں جو کہ مودی کے پٹے انہوں نے گلے میں ڈالے ہوئے ہیں, اور وہ لوگوں کو روک کر کہہ رہے ہیں کہ تم جنتر منتر کیوں گئے تھے اسٹوڈنٹس کو. تو یہ جو رویہ ہے ناظرین, یہ بڑا گھٹیا قسم کا رویہ انڈیا کے اندر سے نکل کر سامنے آ رہا ہے.
اور اس کے خلاف انڈین اپنی یوتھ کھڑی ہوگی, اپنے لوگ کھڑے ہو گئے. تو وہ جو ناظرین کور مودی نے دیا ہوا تھا نا, وہ ساری گند کے اوپر, گٹر کے اوپر ناظرین جو مودی کور دے کر بیٹھا ہوا تھا, وہ گٹر کا ڈھکن ناظرین انہوں نے ہٹا دیا اور اب گندی گند نظر آ رہا ہے, گندی گند نظر آ رہا ہے. ایک پولرائزڈ قسم کا, ایک ڈیوائیڈڈ قسم کا, ایک واہیات قسم کا ایک سسٹم ناظرین جو کہ مودی نے بنایا ہوا تھا, بہت ہی ولنریبل قسم کی ناظرین وہاں سے ویڈیوز آ رہی ہیں. اور خاص طور پر اس وقت جو محمد جنید ہے, یہ ایک بہت بڑا کیس انڈیا کے اندر بن گیا اور اپوزیشن ساری آواز بھی اٹھا رہی ہے, اور جو انڈین جینزی ہے وہ بھی سارے معاملے کو دیکھ رہی ہے, اور وہ بھی بڑا سیریسلی دیکھ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو صورتحال ہے یا یہ جو چیزیں ہیں یہ کس طرف جا رہی ہیں. اچھا ناظرین, دوسری طرف پاکستان کے اندر علیمہ خان صاحبہ, انہوں نے ایک موومنٹ شروع کیا, بڑا تگڑا ان کا ویلکم کیا جا رہا ہے, استقبال کیا جا رہا ہے, لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں, لوگ ان کے ساتھ سٹینڈ کر رہے ہیں, لوگ جو ہی وہ پبلک میں جاتی ہے ناظرین خود بخود عوام موبلائز ہو جاتی ہے. تو ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ایک نیا پولیٹیکل ڈائنامک پاکستان کے اندر نظر آ رہا ہے جو کہ علیمہ خان صاحبہ کی صورت میں ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, مزید اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.